اور دینے کس کو ہے زکوٰۃ؟ سورۃ توبہ آیت نمبر 60، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل، فی سبیل اللہ وابن السبیل، آٹھ ہیں یہ، فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم. یہ فرض صدقہ جو ہے زکوٰۃ ہے، اور یہ کس کس کے لیے؟ فقیر کے لیے، مسکین کے لیے. فقیر اور مسکین بہت غریب، تھوڑا محتاج، تھوڑا ضرورت مند، اور کئی طرح کے ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور جو اس کے لیے کام کرتے ہیں زکوٰۃ کے محکمے میں، ان کو حکومت ان پیسوں سے دے سکتی ہے زکوٰۃ، زکوٰۃ کے پیسوں میں سے ان کو انکم دے سکتی ہے تنخواہ کے طور پر. اور جن کے دل اسلام میں داخل ہو رہے ہیں نئے مسلمان، اور وہ جو پھنسے ہوئے جیل میں ہیں، غلام ہیں، کسی قید میں ہیں، اور مسافر، اور پھر ابن سبیل، ٹھیک ہے نا، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، کئی اللہ کی سبیل ہے، کئی ہے اللہ کے راستے میں، یہ خیراتی ادارے کام کر رہے ہیں، مجاہدین کام کر رہے ہیں، سارے فی سبیل اللہ میں آتے ہیں. ابن سبیل، ابن سبیل وہ ہوتا ہے جو اچھا خاصا کھاتا پیتا آدمی تو کہیں سٹک ہو جاتا ہے، وہ ایسا مسافر، اس کو بھی آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو مقروض، سوری، غارمین کا میں ترجمہ وہ نہیں کیا، مقروض، ٹھیک ہے، مسافر ابن سبیل میں، اور وہ جو ہے غارم وہ ہے مقروض، ٹھیک ہے جی. مقروض کو بھی آپ قرضے سے چھڑانے کے لیے زکوٰۃ دے سکتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو اپنی زکوٰۃ دینی ہے. تو آپ کے گھر کام جو کرنے آتی ہے وہ مسکین ہے، محتاج ہے، کام والی میڈ، فیمیل میڈ خاص طور سے، وہ نہیں جو مطلب ان کا بزنس ہے اور وہ بہت اچھے ویل آف ہیں، جسٹ بیکاز وہ کسٹوڈین ہے تو ان کو یہ ملنا نہیں. وہ دیکھنا ہے آپ نے، تھوڑا سا اس میں تھوڑی سی تحقیق چھان بین کر لیں، ٹھیک ہے جی. بہت